अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। फैज़ान साहब, हर जगह पर बात हो रही है कि डील होगी या फिर हमला होगा क्या? अच्छा, ज़्यादा चांसेस मैं आपको बताऊं इकराम साहब, ज़्यादा चांसेस ये हैं कि हमले की तरफ डोनाल्ड ट्रंप जाएगा। अब उसका फ़ायदा होगा या नहीं होगा वो आगे चलकर हम बात करेंगे, लेकिन डील के चांसेस बहुत कम नज़र आ रहे हैं। और उसकी वजह मैं आपको बताऊं कि कहा तो ये जा रहा है, खुद अब्बास रागची ने भी कहा, इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी ये कहा जा रहा है कि जनाब एक डेडलॉक है, और वो डेडलॉक है जो अफजूदा यूरेनियम है ईरान की, जो 450 किलोग्राम से कुछ ज़्यादा है, जो 60% तक ईरान ने एनरिच्ड कर रखी है ना, तो उसका मामला है जनाब, वो डेडलॉक है कि भाई अमेरिका कह रहा है कि मुझे दे दो, ईरान कह रहा है कि नहीं मैं नहीं दूंगा, रशिया कह रहा है कि मुझे दे दो, पाकिस्तान कह रहा है 50-50 कर लो। तो ये अगर डेडलॉक है ना इकराम साहब, तो ये डेडलॉक दूर हो सकता है कि रशिया को दे दी जाए या पाकिस्तान का जो 50-50 फार्मूला है उस पर अमल कर लिया जाए। फिर ईरान को इस तरह के मशवरे भी दिए जा रहे हैं कि यार जीत चुके ना, जंग जीत चुके, पूरी दुनिया ने देख लिया अमेरिका और इसराइल की शिकस्त को, दे दो अफजूदा यूरेनियम, बदले में सैंक्शंस भी हट जाएंगी, फिर जो इनके एसेट्स हैं जिनको सीज कर रखा है अमेरिका ने वो भी रिलीज़ कर दिए जाएंगे, फिर जो ईरान की इकॉनमी है, जो नाका है और ये सारी चीज़ें, ये सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो 450 किलोग्राम जो अफजूदा यूरेनियम है वो दे दो, और ये हो भी सकता है अगर सिर्फ यही डेडलॉक है। लेकिन डेडलॉक सिर्फ ये नहीं है, ये सिर्फ अफजूदा यूरेनियम का मामला डेडलॉक नहीं है इकराम साहब। जो अबनाए हुरमज़ है उसका जो टैक्स वगैरह है, उसका जो नया निज़ाम है वो भी डेडलॉक है। फिर जो ईरान के ग्रुप्स हैं, स्पेशली जो लेबनान का मामला है, लेबनान के अंदर जो जंग बंदी है, वहाँ पर जो बमबारी अभी भी जारी है इसराइल की जानिब से, तो वो भी डेडलॉक है। फिर ईरान के मिज़ाइलों के रेंज, ईरान के ड्रोन सिटीज़, फिर ईरान की जो न्यूक्लियर साइट्स हैं, अमेरिका के जो अड्डे हैं, तो ये तो बहुत सारे डेडलॉक्स हैं। अब ईरान की जानिब से कहा गया ना, मोहसिन नकवी ईरान के अंदर मौजूद थे, और मोहसिन नकवी के या पाकिस्तान के थ्रू ईरान ने एक और जवाब दिया अमेरिका को। तो अब देखते हैं कि अमेरिका का क्या रद्दअमल होगा, लेकिन वही रद्दअमल होगा, मैं आपको बता दूं, क्योंकि ईरान की जानिब से अबनाए हुरमज़ को लेकर तो एक नया निज़ाम इम्प्लीमेंट भी कर दिया गया ना। तो क्या डोनाल्ड ट्रंप उसको तस्लीम करेगा? बिल्कुल भी तस्लीम नहीं करेगा। क्या डोनाल्ड ट्रंप ईरान के ये जो मौजूदा मिज़ाइलों की रेंज है, ये डोनाल्ड ट्रंप के लिए एक्सेप्टेबल है? बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। जो न्यूक्लियर साइट्स हैं वो क्या डोनाल्ड ट्रंप के लिए एक्सेप्टेबल है? बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। फिर जो अमेरिका के अड्डे हैं मिडिल ईस्ट के अंदर, वो ईरान के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ये डील जो है वो बड़ी मुश्किल नज़र आ रही है, क्योंकि डेडलॉक्स एक से बहुत ज़्यादा हैं और बहुत बड़े बड़े डेडलॉक्स हैं। तो ये डील तो बहुत मुश्किल मुझे नज़र आ रही है। और फिर जिस तरह की बातें डोनाल्ड ट्रंप कर रहा है, अगर आप इसका ट्रूथ सोशल जाकर देखें ना इकराम साहब, तो अब से कुछ देर कबल इसने ट्रूथ सोशल के ऊपर ये लिखा कि यार अगर ईरान सरेंडर भी कर दे और ईरान खुद कह दे कि मेरी एयरफोर्स तबाह हो गया, मेरी नेवी तबाह हो गया, मेरी जो लीडरशिप है वो नहीं रही, अगर ईरान अपने मुंह से भी एडमिट कर लेना, तो ये डेमोक्रेट्स और अमेरिका का मीडिया, न्यूयॉर्क टाइम्स का, वॉल स्ट्रीट जर्नल का और CNN का इसने नाम लिया कि इन्होंने फिर भी नहीं मानना, ये फिर भी ईरान को फाते और अमेरिका की शिकस्त को इन्होंने रिपोर्ट करना है। तो डोनाल्ड ट्रंप का ट्रूथ सोशल सर सिर्फ ये पोस्ट नहीं है, बल्कि आप अगर स्क्रॉल करते जाएं ना, तो आपको ये समझ आएगी कि डोनाल्ड ट्रंप के दिमाग पर ईरान या फिर ईरान के अंदर अपनी शिकस्त जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के दिमाग पर इतनी सवार हो चुकी है कि ये कोई भी एक्सट्रीम स्टेप ले सकता है इस शिकस्त को फतह में बदलना। तो खैर इसकी ख्वाब ही है, दूर की बात है, ये पोर्ट्रे करने की कोशिश करेगा कि देखो मैंने फतह हासिल कर ली। तो इसकी जानिब से हमला किया जा सकता है, दोबारा हमला किया जा सकता है, और इस तरह की खबरें भी गर्दिश कर रही हैं। साहब, इसका मतलब यह है कि जो हमला है उसके चांसेस ज़्यादा नज़र आ रहे हैं? बिल्कुल, चांसेस बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, और ख़बरें भी इस तरह की हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स के ऊपर ख़बर रिपोर्ट हो रही है, फिर टेलीग्राफ के ऊपर ख़बर रिपोर्ट हो रही है कि अमेरिका और इसराइल, नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप की टेलीफोन पर भी बात हुई है। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने एक मीटिंग भी चेयर की है, और उस मीटिंग के अंदर एक्सियस की रिपोर्ट के मुताबिक 2 ऑप्शंस पर गौर किया है। एक ऑप्शन है कि ईरान की जो क्रिटिकल साइट्स हैं, जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है या जो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको निशाना बनाया जाए। और दूसरा ऑप्शन है कि वो जो प्रोजेक्ट फ्रीडम है, कि भाई अबनाए हुरमज़ को खुलवाने का वो जो मिशन था ना, उसको दोबारा से एक्टिव कर दिया जाए, बहाल कर दिया जाए, जिसको 2 दिन में इसने बंद कर दिया था। तो इस तरह की रिपोर्ट्स तो हैं कि ये हमले के ऑप्शंस को अमेरिका और इसराइल की तरफ से डिस्कस किया जा रहा है।
فیضان صاحب پہلے حملے میں کیا حاصل کر لیا تھا امریکہ نے، جو اب کے حملے میں کیا حاصل کرنا چاہے گا؟ اچھا، یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ پہلا حملہ کر کے دیکھ لیا اس نے، پہلا جو مڈ نائٹ ہیمر تھا، کوئی فائدہ نہیں ہوا، ایران کی نیوکلیئر سائٹس بہت نیچے بنا رکھی ہیں ایران نے. پھر یہ امریکہ اور اسرائیل نے جناب، یہ تو بالکل اس طرح سے آئے تھے نا کہ لیڈرشپ کو بھی انہوں نے ٹارگٹ کیا، ایران کی سائٹس کو بھی ٹارگٹ کیا، ایران کی ایئر فورس کو، نیوی کو، انہوں نے بہت زیادہ حملے کیے ہیں، ایون کہ ایران کی انرجی کو بھی ٹارگٹ کیا، لیکن ایک بھی گول ان کا اچیو نہیں ہوا. تو اب یہ کیا اچیو کریں گے، یہ جو آپشنز پر غور کر رہے ہیں، تو اس سے یہ کیا اچیو کرنا چاہتے ہیں. میں آپ کو بتا دوں کہ اس دفعہ ان کی جو پلاننگ ہے وہ کافی ڈیفرنٹ ہے. ایک تو نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کو اور ٹیلی گراف کی رپورٹ کو اگر آپ جوڑ کے پڑھیں نا، نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل ایران کے کرٹیکل انفراسٹرکچر کو ان کی جانب سے پھر سے ٹارگٹ کیا جائے گا، نیوکلیئر سائٹس کو ٹارگٹ کریں گے یا پھر ایران کے انرجی انفراسٹرکچر کو ٹارگٹ کریں گے، یعنی کہ ایران کے اوپر اندھا دھن ان کی جانب سے حملے سٹارٹ کر دیے جائیں گے. پھر ٹیلی گراف کی رپورٹ کو اگر آپ پڑھیں تو ٹیلی گراف یہ بتا رہا ہے کہ اس بیچ متحدہ عرب امارات، اب ٹیلی گراف نے یہ نہیں لکھا کہ اس بیچ، ٹیلی گراف کی ایک بالکل سیپریٹ رپورٹ ہے کہ متحدہ عرب امارات بھی اس مرتبہ ایران کے اوپر حملہ کرے گا. متحدہ عرب امارات کی جانب سے ایران کے اوپر حملہ کیا جائے گا. تو تین یوں کہہ لیں کہ تین کنٹریز ہو جائیں گے، امریکہ، اسرائیل اور متحدہ عرب امارات، جس کی جانب سے ایران کے اوپر حملہ کیا جائے گا. تو اس مرتبہ تھوڑا سا تو ڈیفرنٹ ہوگا ان کا حملہ، اور متحدہ عرب امارات جو ہے وہ ان کے ساتھ ہوگا. فیضان صاحب متحدہ عرب امارات اگر اس جنگ کو جوائن کرتا ہے تو فرق کیا پڑے گا؟ اچھا، میں آپ کو بتاؤں کہ یہ متحدہ عرب امارات، ظاہر ہے بالکل ٹھیک آپ نے، جب ایک سپر پاور امریکہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے، پھر اسرائیل مڈل ایسٹ کی سب سے بڑی طاقت ہے، تو وہ اگر حملہ کر کے انہوں نے کچھ نہیں کر سکے وہ ایران کا، تو متحدہ عرب امارات کے جوائن کرنے سے ایسا کیا فرق پڑ جائے گا اسٹریٹجی کے اندر. میں آپ کو بتا دوں کہ اس رپورٹ کے اندر یہ بتایا گیا کہ متحدہ عرب امارات کو امریکہ کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی آپ نے ایران کے جو جزیرے ہیں، چھوٹے چھوٹے سے جزیرے ہیں، میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ایران اور متحدہ عرب امارات کے درمیان نا یہ جو جزیرے ہیں، ابو موسیٰ، پھر یہ دو اور جزیرے ہیں، ایک ہے جناب گریٹر ٹمب، دوسرا ہے جناب لیسر ٹمب، یہ دو جزیرے ہیں، اور ایک ابو موسیٰ ہے. یہ ٹوٹل تین جزیرے ہیں. ان کا تنازعہ ہے متحدہ عرب امارات اور ایران کا، ہسٹوریکلی نا ان جزیروں کو لے کر تنازعہ ہے کہ یہ تیرے ہیں یا میرے ہیں. 1971 سے پہلے نا جب برٹش کا ہولڈ تھا یہاں پر متحدہ عرب امارات کے اندر، پہلے تو 7 ٹکڑوں میں ڈیوائیڈڈ تھا نا، ابو دھابی تھا، دبئی تھا، پھر شارجہ تھا، پھر فجیرہ وغیرہ تھے. تو یہ اس دور میں جب وہ برطانیہ یہاں سے چلا گیا، متحدہ عرب امارات جو ہے وہ جوائنٹ ہو گیا، یہ ساتھ کے ساتھ مل گئے متحدہ عرب امارات کے ساتھ. تو یہ جو تین جزیرے ہیں ان کو لے کر متحدہ عرب امارات اور ایران کا اس وقت سے تنازعہ ہے. ایران نے ان کو کنٹرول کر لیا تھا. اگر آپ گریٹر ٹم کی بات کریں نا تو یہاں پر یوں کہہ لیں کہ 1000 کی آبادی ہے، پھر ایران کی یہاں پر پریزنس ہے، ملٹری وغیرہ کی پریزنس ہے. پھر جو لیسر ٹم ہے یہاں پر بھی ایران کی ملٹری کی پریزنس ہے. پھر جو ابو موسیٰ ہے یہ تو کافی بڑا ہے آئی لینڈ، اور اس پر 4-5 ہزار کی آبادی بھی ہے، اور ایران کی ملٹری پریزنس بھی یہاں پر ہے. ان کی اگر آپ لوکیشن دیکھیں نا تو یہ اگر کسی نے کنٹرول کرنے کی کوشش کی، یا امریکہ، متحدہ عرب امارات اور اسرائیل نے ان جزیروں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی، تو وہ جو پروجیکٹ فریڈم ہے نا کہ بھئی کشتیوں کو، جو یہاں پر سینکڑوں پھنسی ہوئی ہیں کشتیاں، ان کو نکالنے کے لیے آسانی ہوگی. اگر یہ تین جزیرے ان کے پاس آ گئے نا، امریکہ، اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے پاس آ گئے، تو یہ فریڈم پروجیکٹ کے لیے تو بہتر ہوگا. لیکن اگین اتنا آسان نہیں ہے. یہاں پر میں نے آپ کو بتایا کہ ان تین جزیروں کے اوپر ایران کی تگڑی ملٹری پریزنس ہے، کیونکہ جب پوری دنیا کو پتہ ہے کہ ان کی لوکیشن کتنی امپورٹنٹ ہے، تو ظاہر ہے کہ ایران کو بھی پتہ ہے. لیکن یہ اب ٹاسک دیا گیا ہے امریکہ کی جانب سے یو اے ای کو کہ یہاں پر ہم جب بزی کریں گے نا ایران کو، حملے کریں گے ایران کے اوپر، فضائی حملے ہماری جانب سے کیے جائیں گے، تو یہاں سے تم نے کیا کرنا ہے، تم نے ان جزیروں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور یو اے ای اکیلا نہیں ہے، بلکہ اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کی گزشتہ دنوں کس طرح کی خبریں سامنے آئی کہ اسرائیل کے ایئر ڈیفنس سسٹم، اسرائیل کے فوجی، ایون کہ اسرائیل کا پرائم منسٹر بھی سر یو اے ای کے اندر موجود تھا، اور اس نے خفیہ میٹنگ بھی کی ہے، جس کو یو اے ای نے تو خیر ڈینائی کیا. لیکن اس طرح کی خبریں ہیں کہ اس طرح کا کوئی منصوبہ ان کی جانب سے بنایا جا رہا ہے کہ ایران کے
کسی جزیرے کو کنٹرول کیا جائے، اور جو ابنائے ہرمز کا ہتھیار ہے جو ایران بہت زیادہ استعمال کر رہا ہے، ابنائے ہرمز جو سب سے بڑا ہتھیار ہے ایران کے پاس اس وقت، جو اپر ہینڈ ہے وہ یہی ہے نا، ابنائے ہرمز ہے جس کو ایران نے کنٹرول کر رکھا ہے۔ تو یہ امریکہ، یہ جو ابنائے ہرمز کی بندش ہے اس کو امریکہ کھلوانا چاہ رہا ہے۔ باقی امریکہ حملے کر کے کچھ خاص نہ پہلے اچیو کیا، اب بھی امریکہ کی جانب سے اگر حملے کیے جاتے ہیں تو کچھ خاص اچیو نہیں ہوگا، بلکہ الٹا لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں امریکہ کو۔ فیضان صاحب، گزشتہ جنگ میں بھی ہم نے دیکھا کہ ایران کی جانب سے 2 ڈرون پہنچے تھے دبئی میں، تو دبئی والوں کی جو ہے وہ چیخیں نکلنا شروع ہو جاتی تھی۔ تو اب اگر یہ جوائن کرتا ہے باقاعدہ جنگ کو، تو پھر دبئی کا کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ سب سے بڑی اکانومی ان کی صحت کے اوپر ہے۔ تو کیا دبئی اتنا افورڈ کر سکے گا اس جنگ کو؟ اب پہلے اس نے اپنے دفاع کا بندوبست کیا یو اے ای نے، امریکہ نے بھی یہاں پر ایئر ڈیفنس سسٹم اور زیادہ تر اس کے دفاع کے اوپر امریکہ نے بھی بہت زیادہ سپینڈ کیا۔ اب تو اسرائیل آ گیا نا میدان میں، اپنے فوجی، اپنی آئرن ڈوم بھی اسرائیل کی جانب سے یہاں پر یو اے ای کے اندر ڈپلوائے کی گئی ہے۔ جس طرح سے امریکہ اسرائیل کے دفاع کی گارنٹی دیتا ہے نا، اسی طرح اسرائیل نے یو اے ای کے دفاع کی گارنٹی دیا کہ تیرا دفاع میں کروں گا اور امریکہ کرے گا، تو آگے بڑھ، تو ان جزیروں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر۔ تو اب دفاع کا بندوبست انہوں نے کر رکھا ہے، لیکن ابھی میں آپ کو بتا دوں کہ گزشتہ گھنٹوں ڈرون حملے رپورٹ ہوئے ہیں یو اے ای کے اوپر، اور یہ ڈرون حملے یو اے ای کی جانب سے کہا گیا کہ جناب مغربی سرحد سے یہ ڈرونز جو ہیں وہ یو اے ای کے اندر داخل ہوئے ہیں۔ اب مغربی سرحد اگر آپ دیکھیں تو وہ سعودی عربیہ ہے، تو یہ سعودی عربیہ کی طرف یو اے ای کی جانب سے اشارہ کیا جا رہا ہے۔ بہرحال جو بھی ہے، لیکن ایک ڈرون، ان 3 میں سے ایک ڈرون نے یو اے ای کے اندر ایک نیوکلیئر پاور پلانٹ کو ہٹ کیا۔ تو یہ متحدہ عرب امارات کو اب یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو جس دفاع پر یہ عرب کنٹریز پہلے بھی اکڑ رہے تھے، امریکہ کے دفاع اور امریکہ کی بیسس پر اکڑ رہے تھے نا، تو اب اسرائیل بھی یہاں پر موجود ہے، امریکہ بھی یہاں پر موجود ہے، اور حال یہ ہے کہ 3 ڈرونز میں سے ایک ڈرون جو نیوکلیئر پاور پلانٹ ہے اس کو ایک ڈرون نے جا کر ہٹ کر دیا۔ کوئی ریڈیشنز وغیرہ کے اخراج کا تو کوئی خطرہ اور خدشہ ظاہر نہیں کیا گیا۔ بہرحال آپ کے ڈیفنس کا بھانڈا تو پھوڑ دیا نا اس ڈرون نے، چاہے مغرب سے آیا تھا، مشرق سے آیا تھا، یا ادھر سے آیا تھا ابنائے ہرمز والی سائڈ سے، جہاں سے بھی آیا تھا، جا کر اس نے نیوکلیئر پاور پلانٹ کو ہٹ کیا۔ لیکن یہ مغربی سرحد کی بات جو ہے وہ یو اے ای کی جانب سے کی جا رہی ہے، اور سعودی عربیہ کی جانب سے بھی کہا گیا کہ ڈرون حملے رپورٹ ہوئے ہیں عراق کی سائڈ سے۔ تو یہ جتنے بھی ڈرون حملے ان کے رپورٹ ہو رہے ہیں نا، تو اس کے پیچھے ایک ہی پارٹی نظر آ رہی ہے جو لبنان کے اوپر بھی حملے کر رہی ہے، جو غزہ کے اوپر بھی اسرائیل کی جانب سے بہت زیادہ حملے کیے جا رہے ہیں، اور وہی پارٹی ہے جو یہ چاہتی ہے کہ نہ یہ جنگ بند ہو، بلکہ یہ عرب کنٹریز آپس میں یہ الجھ پڑیں، آپس میں لڑ پڑیں۔ تو یہ عرب کنٹریز کو آپس میں بھی لڑائی کو اوائڈ کرنا چاہیے، اور اس جنگ کا حصہ بننے سے بھی ان کو دور رہنا چاہیے۔ فیضان صاحب، دبئی اگر جوائن کر رہا ہے تو اس کے علاوہ کیا کوئی اور بھی عرب ممالک اس جنگ میں شامل ہو سکتے ہیں؟ نہیں، یہ جو سعودی عربیہ اور دیگر عرب کنٹریز ہیں نا، عمان ہے، پھر قطر وغیرہ ہیں، ان کی جانب سے تو اس جنگ کو جوائن کرنا تو دور کی بات ہے، یہ تو یہ چاہتے ہیں کہ امریکہ پھر سے یہ کام نہ کرے، اور ابھی تک ان کا پریشر ہے اسپیشلی سعودی عربیہ کا کہ امریکہ کی جانب سے ابھی تک ایران کے اوپر حملہ نہیں کیا گیا، کیونکہ سعودی عربیہ نے جو فریڈم پروجیکٹ تھا نا امریکہ کا، اس کو بند کرنے کی وجہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ سعودی عربیہ ہی وجہ تھا کہ امریکہ کی جانب سے جو پروجیکٹ فریڈم ہے اس کو بند کر دیا گیا۔ اب بھی سعودی عربیہ کی جانب سے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ نے پھر سے حملے نہیں کرنے، کیونکہ اگر آپ حملے کریں گے تو ایران کی جانب سے کیا کیا جائے گا، ریجنل کنٹریز کے اوپر حملے، اور ہو سکتا ہے کہ باب المندب کو ایران بند کر دے۔ اگر باب المندب کو بند کر دے گا تو وہ جو سعودی عربیہ کے پاس آلٹرنیٹ ہے ریڈ سی کا، وہ بھی بند ہو جائے گا۔ نہ صرف سعودی عربیہ بلکہ پوری دنیا آپ کے سامنے ہے کس طرح کے انرجی کے کرائسس ہیں۔ اب تو خیر آپ کی حکومت نے بہت بڑا سنا ہے کہ ریلیف بھی دے دیا ہے، 5 روپے کا پیٹرول کی قیمتوں میں ریلیف دیا گیا ہے حکومت کی جانب سے۔ تو اس طرح کے انرجی کرائسس ہیں سر، اور یہ ڈبل ٹرپل ہو جائیں گے اگر باب المندب کو ایران کی جانب سے بند کر دیا گیا۔ تو سعودی عربیہ اور پاکستان اور دیگر جو دنیا کے ممالک ہیں، ان کی یہ کوشش ہے کہ امریکہ حملہ نہ کرے، لیکن امریکہ کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے۔ امریکہ کے پاس یا تو یہ آپشن ہے کہ ایران نے جو جواب دیا نا پاکستان کے تھرو، اب جو جواب بھیجا ہے اس کو ایکسیپٹ کر لے۔ اگر اس کو ڈونلڈ ٹرمپ ایکسیپٹ نہیں کرتا، اسی طرح کی باتیں کرتا ہے کہ میں نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا، میں نے یہاں پھینک دیا، وہاں پھینک دیا، تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ حملے کی طرف جائے گا۔ لیکن اس حملے کی پلاننگ بہت زیادہ ان کی جانب سے کی جا رہی ہے کہ اس مرتبہ
कुछ तो हासिल करके आए ना हम, चाहे ये छोटे छोटे जो जजीरे हैं ईरान के, इनमें से एक आधे को कंट्रोल करने की कोशिश इनकी जानिब से की जाएगी, और ज़्यादातर मैं आपको बता दूं कि उन जजीरों को कंट्रोल करने की कोशिश की जाएगी जो जजीरे अबनाए हुरमस को खुलवाने के लिए इनके काम आ सकते हैं, जो मैंने आपको बता दिए। जो 3 जजीरे हैं ना, इनका तो अपना तनाज़ा भी है यूएई के साथ, तो इनको कंट्रोल करने की कोशिश इनकी जानिब से की जाएगी खबरों के मुताबिक। और उन खबरों को अगर जोड़ के देखें तो ये जो मंसूबा है अमेरिका का वो नज़र आ रहा है। लेकिन जाहिर है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस भी बड़े स्वेयर होंगे। तो ये अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को डील की तरफ पुश करने की कोशिश की जा रही है अरब कंट्रीज़ की जानिब से, यूरोपियन कंट्रीज़ की जानिब से। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की दिमागी हालत मैंने आपको बता दी है कि शिकस्त जो है वो इसके दिमाग पर इतनी बुरी तरह से सवार है ना कि ये इस तरह से तो ईरान का कोई भी प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं करेगा, जितने सारे डेडलॉक्स हैं। अगर सिर्फ अफजूदा यूरेनियम का डेडलॉक है तो वो तो इतना बड़ा डेडलॉक नहीं है, उस पर तो कोई दरमियानी रास्ता जो है, इवन कि 50-50 वाला रास्ता भी निकल सकता है। लेकिन मैंने आपको बता दिया कि लंबी चौड़ी एक लिस्ट है डेडलॉक्स की, और उन पर मुझे नहीं लगता कि इतनी आसानी से जो है वो कोई डील हो सकती है। फैजान साहब, चीन और रूस का क्या रद्द अमल है? अच्छा, चाइना ने तो अपना रद्द-ए-अमल तब भी दे दिया जब डोनाल्ड ट्रंप चीन के दौरे पर था। चाइना तो कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पर, चाइना जो है वो ताइवान करता रहा, डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ईरान करता रहा। तो दोनों की तरफ से कोई कमिटमेंट दोनों मामलात पर, न इधर से ताइवान के मामले पर और न उधर से ईरान के मामले पर कोई जो कमिटमेंट है वो सामने नहीं आई। जहाँ तक ताल्लुक है रशिया के साथ, रशिया तो इतना बिजी है, या यूँ कह लें कि इतना फंसा हुआ है अपने तनाज़े के अंदर कि यूक्रेन की जानिब से मैं आपको बता दूं कि इस जंग का सबसे बड़ा हमला यूक्रेन का रिपोर्ट हुआ है। 556 ड्रोन्स यूक्रेन की जानिब से फायर किए गए हैं रशिया के ऊपर, और इनमें से कोई 80-90 बताया जा रहा है कि मॉस्को के ऊपर भी फायर किया गया यूक्रेन की जानिब से, और नुकसान भी अच्छा खासा रिपोर्ट हुआ है। ये मैं व्यूवर्स को दिखा रहा हूँ। तो अब रशिया की जानिब से रिटेलिएशन सामने आएगी, फिर यूक्रेन की जानिब से रिटेलिएशन सामने आएगी। तो यूक्रेन जंग के अंदर रशिया बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। खैर, व्लादिमीर पुतिन का दौरा है सर, आने वाले चंद घंटों में चाइना का विजिट करेंगे, और फिर ये दोनों जो लीडर्स हैं अब वो बैठकर मिडल ईस्ट की सूरत हाल पर भी इनकी जानिब से बात की जाएगी। और दोनों की जानिब से सफारती मैदान में तो जाहिर है कि ये ईरान के साथ खड़े हुए हैं, अपनाए हुरमस के मामले पर भी, इस जंग के मामले पर भी, इवन के न्यूक्लियर मामले पर भी रशिया और चाइना जो हैं वो सफारती मैदान में भी ईरान के साथ खड़े हैं। और फिर जो बैकडोर मदद है जिसका कॉन्फिडेंस ईरान के टोन में नज़र आता है, तो वो भी रशिया और चाइना की जानिब से जारी है। फैजान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। वीडियोस हमने मशरिक़ वसत की मौजूदा सूरत हाल आपके साथ शेयर की। आपको ये व्लॉग कैसा लगा, कमेंट्स के जरिए अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और हमारे यूट्यूब चैनल का भी अल्लाह निगहबान।